مجھے مددگار عطا فرمائیے. آئیے دعائی الفاظ دہرا لیتے ہیں. ربی ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ دعا ہجرت سے پہلے سکھائی گئی تھی. اس کے فوراً بعد ہجرت ہو گئی تھی. دعائی الفاظ کا ترجمہ ہے، پروردگار مجھ کو جہاں بھی تو لے جا سچائی کے ساتھ لے جا، اور جہاں سے بھی نکال سچائی کے ساتھ نکال، اور اپنی طرف سے ایک اقتدار کو میرا مددگار بنا دے. الفاظ پھر دہرا لیتے ہیں. سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 80 ہے، ربی ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا.